الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين. الحمد لأهله والصلاة على أهله، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين العبد المؤيد الرسول المسدد المصطفى الأمجد الحبيب الأحمد النبي الأمي المكي المدني السراج المنير الكوكب الدري صاحب الوقار والسكينة المدفون بأرض مدينة سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا وحبيب نفوسنا ومولانا أبي القاسم محمدا المصطفى. وأهل بيته الأطيبين الأطهرين الأنجبين المعصومين المسلومين ورحمة الله على أحبابهم وأصحابهم وشيعتهم ومحبيهم ومواليهم أجمعين ولعنة الله على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم من يوم عداوتهم إلى الآن ومن الآن إلى قيام يوم الدين وبعد يوم الدين. أما بعد، فقد قال حق سبحانه في القرآن، بسم الله الرحمن الرحيم، أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع. صلوات بجي محمد وعلى محمد. جناب آبدی صاحب مسلسل اعلان کر رہے ہیں آپ کے لیے کہ پریشان ہیں، اور آج پریشانی ان کی کیفیت سے ظاہر ہو رہی تھی، اور جب میں بھی آ رہا تھا تو سرفراز صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ بہت پریشانی ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے آبدی صاحب کا انتخاب کیا بحثیت ناظم ممبر، تو اتنا شیرین بولتے ہیں، اتنا اچھا بولتے ہیں، اتنا عمدہ بولتے ہیں، ان کا لب و لہجہ اتنا شائستہ ہے، اور انداز اتنا برجستہ اور خوبصورت ہے، ان کی روش اور انداز بیان کہ سننے والوں کا جی چاہتا ہے کہ سنتے رہیں، اگر ہم نے دے دیے تو یہ بولنا چھوڑ دیں گے. ہے بعض روایتوں میں اس طرح کے کلمات موجود ہیں کہ بعض افراد جب خدا سے دعا مانگتے ہیں تو وہ پروردگار کو چونکہ وہ پسند نہیں ہوتے، تو اس لیے پروردگار فوراً سے ان کی دعا قبول کرتے کہ جاؤ اس کی بات سننا پروردگار کو ناپسند ہے، چونکہ گنہگار ہوتا ہے. لیکن بس اوقات بعض افراد مانگتے رہتے ہیں، نیک ہوتے ہیں، متقی ہوتے ہیں، صالح ہوتے ہیں، لیکن خدا پھر اس کے باوجود کہ دے سکتا ہے لیکن تاخیر کرتا ہے، اس لیے کہ خدا کو اس کا مانگنا اچھا لگتا ہے، اس کا بولنا اچھا لگتا ہے. انہیں اس حقیقت کا اندازہ نہیں ہے کہ آپ سب کو ان کا بولنا کتنا پسند ہے، ورنہ کتنے سالوں سے یہاں پر جب سے مسجد بنی ہے آزاداری کا سلسلہ شروع ہوا اور اب تک جاری ہے اور ہمیشہ جاری رہے گا، ہمیشہ سارے سلسلے چلتے ہیں اور ساری ضروریات بھی پوری ہوتی ہیں، کبھی ایسے نہیں ہوا کہ کوئی کمی پیش آ گئی ہو، ہمیشہ سے. اس دفعہ بھی اسی طرح سے ہو جائے گا، لیکن مسئلہ وہی ہے کہ جو عرض کر دیا تو اگر مجھ جیسے کو کھڑا کر دیں تو پھر شاید اسی روز پورے ہو جائیں. ایک صلوات پڑھ جی خاندان سیدہ. لیکن آپ کی محبت ایک طرف اور جو آپ کو ان کا بیان پسند ہے وہ ایک طرف، لیکن اگر آپ کو ان سے واقعی محبت ہے تو وہ کہیں زیادہ بیمار نہ ہو جائے. مجھے پتہ چلا ہے کہ وہ پچھلے سال بھی بہت بیمار رہے، علیل رہے، تو اس ٹینشن میں کہیں ان کی بیماری بڑھ نہ جائے. لہٰذا کل سے زیادہ تاخیر نہیں کیجیے گا، اور کوشش کریں گے، یہ دو دن کا آپ کو الٹیمیٹم دے رہے تھے اور آپ ایک ہی دن میں پورا کر کے تو ان کو صحت مند بنا دیجئے، اور اگر راضی ہیں تو صلوات پڑھ دیجئے خاندان سیدہ. امام اور امت کا موضوع اختیار کیا گیا سال گزشتہ، اور عرض کیا کہ امامت کے لیے دو رکن ہیں، رکن اول ولایت ہے اور رکن دوم ہدایت ہے. پروردگار نے
بشریت تک نور ہدایت کو پہنچانے کے لیے کچھ ایسی ہستیاں بھیجیں جو وہیں سے پروردگار کے جوار سے سب کچھ سیکھ کے جب اس دنیا تو کامل و اکمل پیدا ہوئے مکمل پیدا ہوئے. وہ جو ہماری ہدایت کے لیے آئے وہ جو 14 شخصیتیں ہیں وہ صرف اور صرف شاگرد پروردگار ہیں اور سارے کے سارے مدرسے الہیہ سے فارغ و تحصیل ہیں. زندگی میں دنیا میں آ کر کسی نے کچھ نہیں سیکھا, وہ ہماری ہدایت کے لیے آئے. اگر ہماری ہدایت اور معرفت مطلوب نہ ہوتی پروردگار کو تو انہیں کبھی نہ بھیجتا. یہ اولیاء تھے اور یہ اولیاء ہیں, جوار حق تعالیٰ میں مصروف بندگی اور عبادت تھے. اس کائنات میں ہمارے درمیان ان کے بھیجنے کا فلسفہ اور مقصد صرف اور صرف ہماری ہدایت ہے, ہماری راہبری ہے. وہ جو کل عرض کیا تخففو تلحقو, ہمیں اسفل السافلین میں رکھا گیا اور ہم نے اعلیٰ الیین تک جانا ہے, یعنی انتہائی پستیوں سے اٹھے اور انتہائی بلندی تک جائے. کون کے جائے؟ امام کی ضرورت ہے جو آگے آگے چلے. تو آگے آگے کون چل سکتا ہے؟ جسے راستہ پتا ہو. تو کسے راستہ پتا ہوگا؟ جو وہاں سے آیا ہے. جو ادھر سے چن لے اگر کسی کو تو یہ تو وہاں تک لے جانے کی صلاحیت نہیں رکھتا, اعلیٰ الیین تک. تو جو ادھر سے بھیجے ہیں پروردگار نے اس لیے بھیجے ہیں کہ ان کو بھی لے کے آپ ذرا اوپر لے آئیے, ملک سے ملکوت تک. تو علی ہیں, حسن ہیں, حسین ہیں, یہ سارے کے سارے امام زمانہ تک ہماری قیادت کے لیے آئے ہیں, رہبری کے لیے آئے ہیں. اور ہم نے ان کے ساتھ ملحق ہونا ہے, شامل ہونا ہے. اور قافلہ امامت میں شامل ہونے کے لیے جو نسخہ ہے وہی تھا جو کل آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ جو چاہتا ہے اس کاروان کا ممبر بن جائے, اس قافلے کا حصہ بن جائے اور ملک سے ملکوت کی طرف پرواز شروع کر دے, اسفل السافلین سے اٹھے, اعلیٰ الیین تک پہنچنے میں کامیاب ہو جائے, تو وہ تخففو کی وادی میں داخل ہو جائے تاکہ ملحق ہو جائے اور وہاں تک پہنچ سکے اور اپنا مقصد تخلیق حاصل کر سکے. ایک صلوات پڑھیے خاندان فاطمہ پر. ایک طرف پروردگار نے ان 14 کو بھیجا ہماری ہدایت کے لیے, دوسری طرف پروردگار نے ہدایت کا منشور بھیج دیا جس کا نام قرآن مجید ہے. یہ قرآن مجید ہدایت بشر کا منشور ہے, معلومات کا مجموعہ نہیں ہے قرآن. کوئی ایسا نہ سمجھے کہ قرآن معلومات کا مجموعہ ہے, نہ. مجموعہ ہونا الگ ہے, دستاویز ہونا الگ ہے, منشور ہونا الگ ہے. منشور کے خاص مفہوم ہے, خاص معنی ہے. اللہ نے قرآن کو منشور بنا کے بھیجا. یہ دو ساتھ ساتھ ہیں, قرآن اور اہل بیت, اور یہ دو الگ الگ نہیں ہیں, در حقیقت ایک ہیں. یہ قرآن محمد و آل محمد کا وجود کتابی ہے, وجود کتبی ہے, الگ نہیں ہے. وہ ہادی ہیں اور یہ نصاب ہدایت ہے, مفہومی اعتبار سے ایک ہیں, مصداق میں آ کر الگ الگ ہو جاتے ہیں. تو دو چیزیں چھوڑی ہیں, قرآن اور اہل بیت. اور اہل بیت کی جو آخری فرد ہے یعنی آخری محمد اور آخری مہدی, وہ امام زمانہ ہے. اب ہمارے پاس دو چیزیں ہیں جو موجود ہیں. ایک امام زمانہ ہے ہمارے درمیان, اب واضح ہے کہ ہمارے درمیان ہے. ہم غائب کہتے ہیں امام کو, در حقیقت ہم خود غائب ہیں. شاید میں نے عرض کر دیا تھا وہ مثال بچے کی, یاد ہے آپ کو؟ بس ہم غائب ہیں, نہ کہ امام غائب ہیں. یہ دونوں موجود ہیں, ایک امام اور ایک قرآن. یہ دونوں ہماری ہدایت کے لیے بھیجے گئے. کیا ہم دونوں سے ہدایت حاصل کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے؟ اب وہ مجازن کہا جاتا ہے, اس لیے میں بھی دوہرا رہا ہوں, ہم دونوں سے محروم ہیں در حقیقت. ایک پردہ غلاف میں ہے, دوسرا پردہ غیبت میں ہے. ہم قرآن سے بھی محروم ہیں, امام زمانہ سے بھی محروم ہیں. ہم دعائیں مانگتے ہیں نماز میں, اللہم عجل ولیک الفرج, اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن. نماز کے بعد بھی رسمن مصافحہ وغیرہ کرنے کے بعد دعا مانگتے ہیں. کیا دعا مانگتے ہیں؟ پروردگار اپنے آخری جانشین کو بھیج دے. اگر اللہ بات مان لے ہماری اور بھیج دے تو بتائیں ہم کیا سلوک کریں گے.
امام زمانہ کے ساتھ ہم وہی سلوک کریں گے جو قرآن کے ساتھ کر رہے ہیں. دو چیزیں ہیں, دونوں ساتھ ساتھ ہیں. یہ وجود قطبی ہے امام زمانہ کا. تو جو رویہ امت مسلمہ کا قرآن کے ساتھ ہے, امام زمانہ کے ساتھ بھی وہی ہوگا. اس لیے پروردگار نہیں بھیج رہا ہے تاکہ پہلے ہمارے رویے, ہمارے سماجی رویے درست ہو جائیں. قرآن مجید کے ساتھ ہمارا رویہ کیسا ہونا چاہیے, قرآن کے ساتھ ہمارا تعلق کیسا ہونا چاہیے اور کیسا ہے؟ آیا ایسا ہونا چاہیے جیسا ہے یا کچھ الگ ہونا چاہیے؟ وہی بزرگوار جن کی وجہ سے کل کی گفتگو مکمل انہی سے شروع ہو کے انہی پہ ختم ہو گئی, تو انہوں نے بھی شاید انہوں نے ہی جواب دیا بالکل. کیوں قرآن مجید کے ساتھ ہمارا یہ رویہ کیوں ہے؟ ایک چیز ہے آئیڈیالوجی, یعنی کیا ہونا چاہیے اور کیا نہیں ہونا چاہیے. یہ آئیڈیالوجی کیسے بنتی ہے؟ یہ جہان بینی سے بنتی ہے. کیوں قرآن مجید کے ساتھ ہمارا یہ رویہ ہے؟ اس لیے کہ قرآن مجید کے نسبت ہماری دید, ہماری نگاہ, قرآن کے بارے میں ہماری سوچ یہ الگ ہے. جیسی ہماری قرآن کے بارے میں فکر ہے, جیسی ہماری قرآن کی نسبت شناخت ہے, اسی سے ہماری آئیڈیالوجی مرتب ہوئی ہے اور اسی سے ہمارا طرز عمل وجود میں آیا. کیا رویہ ہونا چاہیے تھا یہ سمجھنے کے لیے کہ قرآن کیا ہے ہمارے لیے, یہ جاننا ضروری ہے. پہلے یہ سمجھ لیں کہ ہم کون ہیں, اور یہ بھی جان لیں کہ قرآن کیا ہے, تاکہ یہ پتہ چل جائے کہ اس انسان کو, یعنی ہمیں, اس قرآن کی کیا ضرورت ہے, ہے یا نہیں ہے. کیا نعوذ باللہ پروردگار نے اس عظیم ترین کتاب کو تعویذات کے لیے بھیجا ہے, استخارے نکالنے کے لیے بھیجا ہے, دم درود کے لیے, پھونکیے, کس لیے بھیجا ہے؟ یہ رویہ ہمارا قرآن مجید کے ساتھ تب ہی بدل سکتا ہے جب ہم اس کی شناخت حاصل کر لیں کہ یہ قرآن کیا ہے, اور خود کو بھی پہچانے کہ ہم کیا ہیں, تاکہ پتہ چلے کہ ہمیں اس کی ضرورت کیا ہے. اس لیے خود قرآن نے انسان کی معرفت پر بہت گفتگو کی ہے, از آغاز تا انجام, کہ اس انسان کا آغاز کہاں سے ہوا اور انجام کہاں تک ہوا, کہاں سے شروع ہوا. انسان کی تخلیق پر اور تخلیق کے مراحل پر قرآن مجید نے سیر حاصل گفتگو کی ہے, یہاں تک کہ جیسی قرآن مجید کے نزول کا آغاز ہوا, پہلی بات انسان کی خلقت سے متعلق کی پروردگار نے, اقرا بسم ربک الذی خلق, پڑھو اس کے نام سے جس نے خلق کیا, عدم سے وجود دیا, نہیں سے ہے بنایا, اس کے نام سے پڑھو. اور پھر مسلسل خلق کا تذکرہ. اور ایک عجیب بات عرض کروں, اور یہ بہت لطیف نقطہ ہے, اور پروردگار اگر مجھے ہمت دے اور میں ان جوانوں تک پہنچانے میں کامیاب ہو جاؤں, کہ قرآن مجید جہاں پر انسان کی تخلیق کی بات کر رہا ہے, مثلا هو اللہ الخالق البارئ المصور, یہ کیوں کہہ رہا ہے؟ عجیب نقطہ ہے یہ, کہا کہ وہ اللہ خالق ہے, عدم سے اس نے تمہیں وجود دیا, خلق کیا, باری ہے اور مصور ہے. یہی عمل جو تخلیق ہے اس کو کیا کہہ رہا ہے؟ تصویر. خالق یعنی مصور. کیا خود کو خالق کہنے کے بعد مصور کہنے کی ضرورت تھی یا نہیں تھی؟ کیا قرآن مجید میں یہ اضافی کلمات ہیں؟ اگر مقصود پروردگار اور مطلوب پروردگار اور وہ مفہوم کہ جو خدا عبد تک پہنچانا چاہتا ہے وہ ایک لفظ سے حاصل ہو سکتا ہے, تو کیا خدا حکیم دوسرا لفظ استعمال کرے گا, اضافی لفظ استعمال کرے گا؟ یہ خلاف فصاحت و بلاغت ہے. اور وہ خالق عقل خدا حکیم پورے قرآن مجید میں ایک جملہ, ایک لفظ اضافی نہیں ہے. تو جب خالق کہہ دیا تو مصور کیوں کہا؟ اس سے پہلے کہ میں اس نقطے کو بیان کروں, خود ایک لطیف کنایا جسے مرحوم علامہ طباطبائی نے بیان کیا, کہا کہ پروردگار اپنے آپ کو قرآن مجید میں جا بجا مصور کہتا ہے. هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء,
اللہ وہ ہے کہ جس نے تمہاری ماں کے بطن میں تمہاری تصویر بنائی اور جیسا جی چاہا ویسی تصویر بنا ڈالی. پھر فرمایا کہ صورکم و احسن صورکم, اے انسان ہم نے تمہاری تصویر بنائی اور بہترین تصویر بنائی. کبھی فرمایا کہ اے انسان ہم نے تین پردوں کے پیچھے تمہاری تصویر بنائی. انہی آیات کو ملایا مرحوم علامہ نے اور پھر وضاحت کی. دیکھیے ہمارے ہاں بھی مصور بہت ہیں جو تصویریں بناتے ہیں پھر ان کو پیش کرتے ہیں اور آپ لوگ مشاہدے کے لیے جاتے ہیں اور ان کے لیے بڑا اہتمام ہوتا ہے یہ مصور. اور خدا خود اپنے آپ کو بھی مصور کہہ رہا ہے, خالق بھی ہے اور مصور بھی ہے, اور ان دونوں میں فرق کیا ہے اس کو میں ابھی روشن کرتا ہوں. مصور کہہ رہا ہے, وہ مصور ہے تصویر بناتا ہے, بطن مادر میں تصویر بناتا ہے, بہترین تصویر بناتا ہے, جیسا جی چاہتا ہے ویسے تصویر بناتا ہے, تین پردوں کے پیچھے تصویر بناتا ہے. یہ تصویر اس کا ہماری زندگی میں نقش ہے. شاید ہی کوئی گھر ہو جس میں تصویر نہ ہو, ہم اپنے گھروں کو تصویروں سے سجاتے ہیں, لیکن آپ بتائیے کہ یہ تصویر اگر بہترین تصویر آپ کے ہاتھ آ جائے تو آپ اس تصویر کو کس جگہ لگاتے ہیں, کہاں لگاتے ہیں؟ مثلا یہ کونے میں دیکھ لیجئے امام بارع کے اندر لگی ہوئی ہے, اسے باہر والی سائڈ پہ کیوں نہیں لگایا گیا؟ یہ عکس ہے, ایک تصویر ہے, البتہ دوسری درجے کی تصویر ہے, ہاتھ سے اس طرح سے بنی ہوئی نہیں ہے, لیکن اسے اندر لگایا گیا باہر نہیں لگایا گیا, کیوں؟ جی باہر خراب ہو جائے گی. کیوں خراب ہو جائے گی؟ چونکہ اس تصویر کے لیے کچھ آفات ہیں. اس سے پہلے کہ ان کی طرف آئیں پہلے شرائط دیکھتے ہیں. یہ تو بن گئی, بننے سے پہلے کچھ مراحل سے گزرتی ہے تصویر, کچھ شرائط ہو تاکہ تصویر بنے. مرحوم علامہ کہتے ہیں کہ تصویر کے لیے پہلی شرط یہ ہے کہ جگہ ہو جہاں مصور بیٹھے اور بیٹھ کر تصویر بنائے, اور دوسری شرط یہ ہے کہ وہ چیز موجود ہو جس پر تصویر, جس جیسے کینوس ہے اس پر تصویر بناتا ہے, وہ شے ہونی چاہیے. تیسری شرط ہے تصویر بننے کے لیے کہ روشنی ہو, تاریکی میں تصویر نہیں بن سکتی, ماہر سے ماہر مصور بٹھا دیں اور اندھیرا ہو تو اندھیرے میں کیا. اور چوتھی شرط جو انہوں نے بیان کی جس سے قرار میں ہو, متحرک نہ ہو, اگر وہ شے حالت حرکت میں ہو تو کیا اس پر تصویر بن سکتی ہے؟ نہیں بن سکتی. یہ چار بنیادی ترین شرائط ہیں تصویر بننے کے لیے, اور اللہ بھی اپنے آپ کو مصور کہہ رہا ہے. کیا وہ بھی ان چار شرائط کا خیال رکھتا ہے؟ نہ, وہ ماورا اور بالاتر ہے, اس جیسے کوئی مصور نہیں ہے. وہ کسی جگہ کے اوپر بیٹھ کر تصویر نہیں بناتا, بطن مادر میں تصویر بناتا ہے, اور کسی کینوس یا چمڑے کے اوپر تصویر نہیں بناتا, ایک پانی کے قطرے کے اوپر تصویر بناتا ہے, اور روشنی میں تصویر نہیں بناتا, تین تاریکیوں کے پیچھے انسان کی تصویر بناتا ہے. اور جس سے پر وہ پروردگار تصویر بنا رہا ہے وہ حالت قرار میں نہیں ہے, مسلسل حالت حرکت میں ہے. اب یہ ہمارا دنیا کا مصور ان چاروں شرائط کے باوجود جب تصویر بناتا ہے تو اس بیچارے کی تصویر گونگی ہے, بہری ہے, اندھی ہے, نہ دیکھ سکتی ہے, نہ سن سکتی ہے, نہ سونگ سکتی ہے, نہ چکھ سکتی ہے, نہ لمس کر سکتی ہے, نہ تدبر کر سکتی ہے, نہ تعقل کر سکتی ہے, نہ تفکر کر سکتی ہے. لیکن وہ ایسا عظیم مصور ہے کہ ان چار شرائط کے نہ ہونے کے باوجود جب تصویر بناتا ہے تو اس کی تصویر سنتی بھی ہے, سونگتی بھی ہے, دیکھتی بھی ہے, لمس بھی کرتی ہے, چکھتی بھی ہے, تدبر بھی کرتی ہے. صلوات پڑھ دیجیے خاندان فاطمہ پر. اور اب تصویر بن گئی, اور اب اس مثال پر آ جائیے, لگا دیا تصویر کو, یہ مناسب جگہ سمجھی گئی اس لیے یہاں لگایا گیا, باہر نہیں لگا سکتے. آپ بھی باہر تصویر نہیں لگاتے, برآمدے میں تصویر نہیں لگاتے, باہر صحن میں چل کے تصویر نہیں لگاتے, گھر کے اندر محفوظ ترین جگہ پر خیال رکھتے ہیں. جتنی بہترین تصویر ہوتی ہے اس کا اتنا زیادہ خیال رکھا جاتا ہے, اتنی زیادہ حفاظت کی جاتی ہے. کیوں؟ اسے خراب نہ ہو, کچھ چیزوں سے بچائیں تصویر کو, آگ سے اپنی تصویر کو بچائیں, جل جائے گی. بارش والی جگہ پر اور پانی والی جگہ پر آپ تصویر نہیں لگا سکتے, اس کے رنگ دھل جائیں گے. ہوادار جگہوں پہ تصویریں آویزہ نہیں کی جاتی, ان کے نقش دھندلے پڑ جاتے ہیں. گرد و غبار اور مٹی والی جگہ پر تصویر نہیں لگائی جاتی کہ وہ خراب ہو جاتی ہے. کتنے دشمن ہو گئے تصویر کے,
कौन कौन से? आग, पानी, हवा और मिट्टी। इन चारों से तस्वीर को बचाना है वरना खराब हो जाएगी। और वो ऐसा मुसव्विर है कि इन्हीं चारों को मिलाकर हमारी तस्वीरें बनाए जा रहा है। लेकिन परवरदिगार खुद को मुसव्विर कह रहा है, जब खालिक कह दिया तो फिर मुसव्विर क्यों कहा? मैं इसी से पहुंचूंगा फलसफे जरूरत कुरान तक कि हमें इस कुरान मजीद की क्या जरूरत है, क्यों भेजा अल्लाह ने, आया उन कामों के लिए जिनके लिए हम इसको इस्तेमाल कर रहे हैं या किसी और मकसद के लिए। तो जरूरी है कि पहले समझे कि हम कौन हैं और ये क्या है और हमारा इसके साथ क्या राबिता है और क्या होना चाहिए और हमें इसकी क्या जरूरत है। फरमाया कि अल्लाह खालिक है और परवरदिगार तुम्हारा मुसव्विर है, यानी तुम्हारी तस्वीर बनाता है। अजीब है, बहुत अजीब है। और लतीफ नुक्ता है, अगर पहुंच जाए, वो तुम्हारी तस्वीर बनाता है। किसकी? इंसान की। यानी परवरदिगार इंसान की सूरत बनाता है, तस्वीर बनाता है। सीरत बनाना परवरदिगार का काम नहीं है, सीरत बनाना इसका काम है। उसने सूरत इंसानों वाली बना दी है, तस्वीर बना दी इंसानों वाली, इसलिए हम सब एक दूसरे को इंसान दिखते हैं। लेकिन क्या ये सीरत भी इंसानों के मुताबिक है या नहीं है? क्यों भेजा हमें? तवज्जो फरमाइए, अल्लाह ने क्यों भेजा? अल्लाह ने हमें भेजा इंसानों की तस्वीर में। आले मोहम्मद को क्यों भेजा? ताकि हमारी सीरत को सूरत के मुताबिक बना दें। सूरत इंसानों वाली है तो सीरत भी इंसानों वाली बना दें। तो अब कयामत को क्यों रखा? इसलिए कि परवरदिगार देख सके कि इसने अपनी सीरत सूरत के मुताबिक ढाली है या नहीं ढाली है। अगर यहां इसने अपनी सीरत को सूरत के मुताबिक नहीं ढाला तो वहां नतीजतन परवरदिगार इसकी सूरत को सीरत के मुताबिक ढाल देगा। तवज्जो फरमाइए, अगर इस दुनिया में हमने अपनी सीरत को अल्लाह की दी हुई सूरत के मुताबिक यानी इंसानी सूरत के मुताबिक नहीं तराशा तो फिर कयामत में परवरदिगार बदले में हमारी सूरत को सीरत के मुताबिक बना देगा। जैसे हम बन के गए हैं सूरत भी वैसी बना देगा। इसीलिए अली इब्न अबी तालिब फरमाते हैं, हमारे शियो कयामत के दिन ऐसे बन के आ जाना, इतना अमल लेके आ जाना कि तुम इंसानी शक्ल में हमारे सामने आ सको, फिर तुम्हारी शिफात जाने और हम जाने। और इंसानी शक्ल में वो जाएगा जिसकी सीरत इंसानों वाली होगी, वरना वहां सूरतें बदलेंगी और कयामत के दिन चौपाए उठाए जाएंगे, चौपाए मशहूर होंगे। वाइजल वहूश होशरत, कुरान फरमा रहा है, सैयद सज्जाद फरमा रहे कि यही इंसान कयामत के दिन नौ जानवरों की शक्ल में उठेगा। बस सूरत भेजी है इंसानों वाली, सीरत हमने खुद बनानी है। कैसे बनाए सीरत सूरत के मुताबिक? इसके लिए जो निसाब है, निसाब इंसानियत, उसका नाम कुरान मजीद है। हम जब दुनिया में आए तो दर हकीकत हम मजाजन इंसान है, शक्लें इंसानों वाली हैं, हैत इंसानों वाली है, ढांचा इंसानों वाला है, हकीकतन हम इंसान नहीं है, ये कुरान मजीद बयान फरमा रहा है। और इल्मे इरफान की खुलासा और रूह यही है इस मौजू में, जो भी इंसान दुनिया में आया ये मजाजन इंसान है, हकीकतन इंसान नहीं है, ये हैवान है जैसे बाकी हैवानात हैं, गाय, भैंस, भेड़, बकरी हैवानात है, ये भी हैवान है, लेकिन इसकी शक्ल इंसानों वाली है। और दूसरी खसूसियत इसमें, परवरदिगार ने इस वजूद में इंसान बनने की सलाहियत रख दी है। अगर ये चाहे तो इंसान बन सकता है। कैसे इंसान बन सकता है? सलाहियत मौजूद है, इस्तेदाद मौजूद है, लियाकत मौजूद है, काबिलियत मौजूद है इसमें। जो शेर का बच्चा है वो पहले दिन से शेर है, वो आदमी नहीं बन सकता, इंसान नहीं बन सकता, उसमें सलाहियत नहीं है। लेकिन जो हमारे घर में पैदा होता है ये इंसान बन सकता है, इसमें सलाहियत है। कैसे बन सकता है इंसान मजाजी, इंसान हकीकी?
मैं कल गुफ्तगू करने के बाद सोच रहा था कि इतनी खुश्क जो गुफ्तगू की तो नहीं मालूम, कल शायद अकेला बैठ के खुद को सुनाना पड़ जाए। लेकिन अब दोबारा जब आपको इतनी बड़ी तादाद में देखता हूँ तो एक दिल को इत्मीनान होता है कि ये जवान इल्म दोस्त हैं, उनसे खुश से खुश बातें करो। आप ये सुनना चाहते हैं, पहुँचना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, समझना है खुद को कि हम क्या हैं, ताकि पता चले कि इस कुरान की हमें जरूरत है भी या नहीं है, क्यों भेज दिया परवरदिगार ने, सबसे पहले क्या था इंसान, कहाँ से उसका सफर शुरू हुआ इंसानियत का, किससे बनाया इंसान को अल्लाह ने, मट्टी से, अलबत्त खुश्क मट्टी से नहीं बनाया। फरमाया कि लकद खलकनल इंसान मिन सुलालतिन मिन तीन, मट्टी से नहीं, मट्टी के जूस से पैदा किया, रस से पैदा किया, अर्क से पैदा किया, मट्टी के जौहर से पैदा किया गया इंसान को, मट्टी से नहीं बनाया गया। इब्तदाई तौर पर हम कहेंगे कि मट्टी से बनाया, लेकिन दर हकीकत मट्टी के वो अनासिर शामिल नहीं है, मट्टी की कुव्वत को खींचा है परवरदिगार ने, कशीद किया है, और जो जौहर मट्टी से निकला है उससे इंसान की तखलीक का आगाज हुआ। कैसे? इस मट्टी के जौहर से ये जो रस है, इसमें अल्लाह ने ये रस निकालने के लिए फैक्ट्रियां लगा दी हैं, मुख्तलिफ कारखाने लगाए परवरदिगार ने, जमीन का रस निकालने के लिए, सुलाला निकालने के लिए। तीन से नहीं पैदा किया, लकद खलकनल इंसान मिन सुलालतिन मिन तीन, सुलाला से, जौहर से, रस से। कैसे निकाला रस परवरदिगार ने? उसके लिए कारखाने लगाए। कहां? आपके खेतों में, आपके बागात में। ये जो सेब है आपके सामने, दर हकीकत ये सुलाला है, ये जमीन का रस कशीद किया गया, खींचा गया। ये जो गंदम का दाना है, ये सुलाला है, जौहर है, जमीन की कुव्वत है, ताकत है। परवरदिगार ने खेतों में ये फैक्ट्रियां लगा दी हैं, ये जूस खींच रही हैं, रस खींच रही हैं, दाने की शक्ल में, अनाज की शक्ल में। अब इसे इंसान खाता है, वो सब्जी है, दालें हैं, फल है, इसे इंसान खाता है। दीगर अगर गल्लात हैं तो उन्हें हैवान खाता है, और इन हैवानों में से भी बास को इंसान खा लेते हैं। नतीजतन फिर दूसरे मरहले में इस सुलाला से जो चीज वजूद में आती है वो खून बनता है। वो पहले इंसान को इस अंदाज में पैदा किया गया जनाब आदम को, जो बाद में हो रहा है वो सिलसिला अलग है, वो ये अंदाज है। कुछ कहना चाह रहे हैं आप? एक सलावात पढ़िए खानदान फातिमा पर। दुरुस्त है? तो ये मरहला पहुंच गया, और यहां से फिर खून बना, और ये सफर जारी है, इसे हरकत जौहरी आप कहेंगे। खून से फिर इंसान का नुतफा वजूद में आता है, ये कुरान ने सारे मराहिल तफसील से बयान किए। नुतफे से फिर अलका, अलके से फिर मोजगा, और फिर अज़ाम, और फिर फरमाया फकसौनल अज़ाम लहमा, इंसान की हड्डियां बन जाती हैं, और हड्डियों के ऊपर परवरदिगार फरमाते कि हमने गोश्त चढ़ा दिया। अब ये ढांचा मुकम्मल हो गया, आंखें भी तैयार हो गई, कान भी तैयार हो गए, हाथ भी तैयार हो गए, पांव भी। कितना वक्त लगा? चार माह और दस दिन। चार माह दस दिन में इंसान का ढांचा बतने मादर में मुकम्मल हो जाता है, सब आमादा हो जाता है। और जैसे ही चार महीने और दस दिन मुकम्मल होते हैं, अब आपको सालगिरह किस हिसाब से मनानी चाहिए, और उस हिसाब से मना सकते हैं या नहीं मना सकते। सालगिरह उस दिन मनानी चाहिए उस हिसाब से जिस दिन इंसान में रूह डलती है। अब किसे पता कि किस दिन डलती है? दुनिया के आने के एतबार से मनानी चाहिए, जिस दिन इंसान की इंसानियत का आगाज हो रहा है, यानी उसमें रूह आई है, तो वो रोज हमें नहीं पता। लिहाजा अब सालगिरह देख लीजिए। अब तो चार महीने और दस दिन लग गए, और जब ढांचा सारा मुकम्मल हो गया, मकान तैयार हुआ, मकान इसी मुल्क से बना है, आलम मादा से, इसी मट्टी से वजूद में आया, ये ढांचा, ये पोशाक, ये लिबास तैयार हुआ, अब मकीन को भेजा गया कहीं और से।
یہ ملک سے بنا ہے انسان، اسے ملکوت سے بھیجا گیا۔ جس ملک سے بنتا ہے، مٹی سے بنتا ہے، دوبارہ مٹی میں مٹی ہو جاتا ہے۔ روح ملکوت سے آتی ہے، دوبارہ پلٹ جاتی ہے۔ انسان ان دو چیزوں کا مجموعہ ہے، جسم کا اور روح کا۔ جیسے یہ جسم مکمل ہوا ڈھانچہ، اب پروردگار فرماتے کہ ہم نے ثم انشأناہ خلقا آخر، ہم نے پھر اس میں ایک نئی چیز ڈال دی۔ وہ کیا ہے؟ اسے ڈالنے کے بعد پروردگار خود کہہ رہے کہ فتبارک اللہ احسن الخالقین، خود کو مبارکباد دے رہے، بابرکت ہے وہ خدا جس نے ایسی مخلوق پیدا کی۔ افتخار کیا انسان کو پیدا کرنے کے بعد۔ چار ماہ اور دس دن میں انسان کا ڈھانچہ بنتا ہے، اور اتنا ہی عرصہ روح اس جسم میں رہتی ہے بطن مادر میں۔ اور اب جب آٹھ ماہ اور بیس دن گزرتے ہیں تو یہ انسان اب دنیا میں آ جائے گا۔ کیا اب یہ انسان ہے حقیقی معنوں میں؟ نہ، یہ مجازن انسان ہے۔ کیوں؟ اس میں صلاحیت ہے انسان بننے کی۔ جیسے مثلا یہ بچہ ہے اور یہ کسی میڈیکل کالج میں پڑھتا ہے، اور آپ اس کو پیار سے کہنا شروع کر دیں ڈاکٹر صاحب، تو یہ ڈاکٹر بن گئے؟ آپ نے جھوٹ بولا جی، آپ نے جھوٹ نہیں بولا، تو پھر یہ ڈاکٹر نہیں ہے، اور آپ نے ڈاکٹر کہہ دیا تو یہ کیا ہے؟ یہ مجاز ہے۔ ابھی آپ شام کھانا کھا کے آئے یا واپسی پہ کھائیں گے؟ کھا کے آئے ہیں۔ مثلا اگر آپ کھانے میں چاول کھائیں اور آپ کے گھر والے کہیں کہ اچھے بنے ہیں اور کھا لیجئے، تو آپ کہیں کہ نہیں میں نے پوری پلیٹ کھا لی ہے یا پورا گلاس پی لیا ہے، تو کبھی انہوں نے پوچھا کہ پلیٹ تو ادھر ہی پڑی ہوئی ہے، آپ نے کہاں کھائی ہے؟ آپ نے پلیٹ کھائی ہے یا چاول کھائے ہیں؟ تو آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں نے ساری پلیٹ کھا لی ہے، میں نے دو گلاس پی لی ہے۔ گلاس وہی ہے، آپ نے پانی پیا ہے۔ یہ مجاز ہماری زندگیوں میں بہت زیادہ ہے، مجازن کہتے ہیں ہم۔ بس انسان مجازن انسان ہے، حقیقتاً انسان نہیں ہے۔ پروردگار نے اس میں انسان بننے کی صلاحیت رکھی ہے، استعداد رکھی ہے، لیاقت رکھی ہے، قابلیت رکھی ہے۔ فلسفی اعتبار سے ہم کہتے ہیں کہ یہ بالقوہ انسان ہے، بالفعل انسان نہیں ہے۔ یہ انسان مجازی کیسے بن سکتا ہے انسان حقیقی؟ علوم اور نہ معارف کے ذریعے سے، جو نصاب انسانیت ہے۔ اب میرے پاس وقت نہیں ہے، ورنہ میں آپ کو وہ علم کے مراحل گنوا جلدی جلدی۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ چند لمحوں میں اگر عرض کر سکوں، مختصر کر دیتا ہوں۔ جب ہم دنیا میں آئے تو ہم عالم پیدا ہوئے، جاہل پیدا ہوئے نہ، وہ الگ ہیں جو قرآن پڑھتے ہوئے پیدا ہوئے، ہم سب جاہل پیدا ہوئے ہیں۔ هو الذي قرآن فرما رہے هو الذي اخرجكم من بطون امهاتكم لا تعلمون شيئا، کہ جب پروردگار نے تمہیں تمہاری ماں کے بطن سے باہر دنیا میں نکالا تو تمہاری پوزیشن یہ تھی کہ تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے، تو پھر کیسے علم کا آغاز ہوا؟ پروردگار قرآن مجید میں فرماتا ہے کہ ہم نے تمہیں آنکھیں دی، کان دیے، ہاتھ دیے، قوۂ شامہ، قوۂ ذائقہ، قوۂ باصرہ، قوۂ لامسہ، یہ ساری قوتیں، یہ حواس، حواس خمسہ، یہ ذریعہ ہے علم کے حصول کا۔ انسان جب دنیا میں آئے تو بالکل کورا جی، جاہل ہے۔ کیسے علم کے حصول کا آغاز ہوا؟ ذرائع دیے پروردگار نے، حواس خمسہ، آنکھیں، ناک، کان وغیرہ۔ اب جو جو چیز ان حواس خمسہ کی رینج میں آ جاتی ہے وہ اس انسان مجہول سے معلوم بن جاتی ہے۔ پہلے حاصل ہو گیا، حسی مشکل تھی اور اب مشکل نہیں ہے، جل والی بات مشکل تھی۔ علم حسی، یہ جو علم حسی ہمیں حاصل ہوا، آپ کے سر کے اوپر لیمپ ہے، یہ پنکھا ہے، آپ کے سامنے یہ ممبر پڑا ہے، جیسے آپ نے اسے دیکھا اس کی تصویر آپ کے ذہن میں نقش ہو گئی۔ اب دوبارہ کہیں پر یہ نام لیا گیا، ممبر کہا گیا، فوراً آپ کے ذہن میں یہ تصویر ابھر آئی۔ یہ کون سا علم ہے؟ علم حسی۔ یہ صرف انسانوں کو حاصل ہوتا ہے یا دوسروں کو بھی حاصل ہوتا ہے؟ انسان کے علاوہ حیوانات کو، تمام حیوانات شریک ہیں، جیسے ہمیں حاصل ہوا انہیں بھی حاصل ہوا۔ پھر اس کے بعد دوسرا مرحلہ آ گیا، علم حسی بنیاد ہے، سرمایہ ہے۔ اس کے بعد جو دوسرا مرحلہ ہے وہ ہے علم خیالی۔ علم خیالی،
علم حسی حواس خمسہ کے ذریعے حاصل ہوتا ہے، علم خیالی قوے مخیلہ کے ذریعے، قوت خیال کے ذریعے سے حاصل ہوتا ہے۔ اس میں کیا کام ہوتا ہے؟ یہ جو آپ نے تصویریں دیکھی تھیں، یہ جو روشنیاں دیکھی تھیں، یہ جو پنکھے دیکھے تھے، اب آپ اپنے ذہن میں نسبت سنجی شروع کر دیتے ہیں کہ یہ پنکھا بڑا ہے، یہ پنکھا چھوٹا ہے، یہ ممبر بڑا ہے، فلاں مسجد میں دیکھا تھا وہ ممبر ذرا اس سے چھوٹا تھا، اس آدمی کا قد زیادہ لمبا ہے، اس آدمی کا قد زیادہ چھوٹا ہے۔ یہ کون سا علم ہے؟ علم خیالی۔ یہ صرف آپ کو حاصل ہوتا ہے یا حیوانات کو بھی حاصل ہوتا ہے؟ حیوانات کو بھی حاصل ہوتا ہے۔ انسان کی انسانیت اس علم کی وجہ سے نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ ایسی چیزوں پہ فخر کرتے ہیں جو انسانیت کے زمرے میں نہیں آتی ہیں۔ تین افراد چل رہے تھے، دو افراد اور تھے، درمیان میں علی تھے۔ دیکھیے، ایک اسلام میں، اسلام دین عقل اور دین معرفت، اسلام میں ذہنی عمر معیار ہے۔ ایک ہوتی ہے جسمانی عمر، ایک ذہنی عمر ہے۔ جسمانی اعتبار سے بعض افراد مثلا 20 سال کے ہیں اور ذہنی اعتبار سے بھی 20 سال کے ہیں۔ کبھی ایسے ہوتا ہے کہ ایک انسان جسمانی اعتبار سے 50 سال کا ہو گیا، ذہنی اعتبار سے 20 سال کا ہے، یا 2 سال کا ہے، یا سفید ریش بچہ ہے، یا ابھی پیدا ہی نہیں ہوا۔ عین ممکن ہے، ضروری نہیں کہ برابر ہو ذہنی اور جسمانی عمر، ان میں کمی اور زیادتی ہو سکتی ہے۔ یہ بات بسا اوقات کی جاتی کہ بچوں میں سب سے پہلے علی نے اسلام قبول کیا۔ اسلام میں بچپنا اور بڑھاپا نہیں ہے، اسلام میں یہ جسمانی عمر معیار نہیں ہے، اسلام دین عقل ہے، دین معرفت ہے، اور اس میں ذہنی عمر معیار ہے۔ جسمانی اعتبار سے علی 10 سال کے ہیں، لیکن ذہنی اعتبار سے علی کی علم اور معرفت اور عقل کتنی ہے؟ اگر ازل سے لے کے اب تک تمام تر عقلاء اور دانشوروں اور فلسفیوں کی ساری عقلوں کو جمع کر دیا جائے تو ان کی ساری عقلیں علی ابن ابی طالب کی خاک پا کو بھی نہیں چھو سکتی ہیں۔ تو بس پہلا علم حسی ہے، دوسرا علم خیالی ہے، اور اکثر لوگ بس اوقات خیالات کی دنیا میں رہتے ہیں۔ ایک بیماری ہے جسے آپ علم نفسیات میں مالیخولیا کہتے ہیں۔ خیال میں اگر کوئی رہنا شروع کر دے تو یہ بہت بڑی مصیبت ہے۔ خیالوں کی دنیا میں کبھی ایک انسان بیٹھ کے سر پکڑ کے نیچے، تو آپ کہتے ہیں کہ آپ علامہ اقبال بنے ہوئے ہیں، کس فکر میں ڈوبے ہوئے ہیں؟ نہ، یہ فکر میں ہے، یہ سوچ میں ہے۔ بہت کم لوگ فکر میں جاتے ہیں، وہ فکر جو 70 سال کی عبادت سے افضل ہے۔ یہ سوچ میں ہے، خیال میں ہے، فکر میں نہیں ہے۔ خیال میں اور خیالات میں اور فکر میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ جب قوت عقل حرکت کرتی ہے، اپنے ذہن میں موجود معلومات کے اندر تدبر کرتی ہے، اور پھر ایک مجہول کی طرف سفر شروع ہوتا ہے، اور نتیجتاً یہ مجہول انسان کے لیے معلوم بن جاتا ہے، اس سفر کو فکر کہتے ہیں۔ قوت عقل کی تحریک کا نام فکر ہے، قوت مخیلہ کی تحریک کا نام فکر نہیں ہو سکتا، وہ خیال ہے۔ خیالوں کی دنیا بہت لذیذ ہے۔ کبھی انسان خیالوں میں بیٹھا ہوا کسی جگہ پر خود کو بادشاہ سمجھ رہا ہے، باقی ساری چیزیں جو گزر رہی ہیں ان کو رعایا سمجھ، چونکہ خیالات کی دنیا بڑی لذیذ ہوتی ہے، کوئی روکنے والا نہیں ہے، جو جی چاہے خود کو بنا لیں۔ تو یہ ایک بیماری ہے، البتہ اس سے زیادہ بات نہیں کی جائے گی۔ علم حسی اور پھر خیالی، اور اس کے بعد پھر علم وہمی، تیسرا مرحلہ علم کا۔ اس علم میں انسان ان صورتوں سے اور ان کی نسبت سنجیدگی سے بالا تر مفاہیم کی دنیا میں قدم رکھتا ہے، لیکن مفاہیم جزئی۔ مثلا فلانا میرا دوست ہے، فلانا یہ دوست ہے، یہ کوئی مادی چیز ہے؟ نہ۔ فلانا میرا دشمن ہے، فلانا مجھ سے محبت کرتا ہے۔ آپ 3-4 افراد کمرے میں بیٹھ جائیں اور ایک بچہ داخل ہو، سب کو چھوڑ کے وہ ایک کی گود میں جائے گا۔ کیوں؟ اسے پتا یہ مجھے سب سے زیادہ پیار کرتا ہے، باقی بے شک ہاتھ پھیلائیں لیکن وہ ادھر نہیں جائے گا۔ یہ سب سمجھ لیتا ہے کہ یہ دوست ہے، یہ زیادہ محبت کرتا ہے۔ لیکن اگر اس بچے سے پوچھیں کہ یہ محبت کیا ہے، نفرت کیا ہے، کیا بتا سکے گا؟ نہ۔ محبت اور نفرت کی حقیقت اور ماہیت یہ اس سے بالاتر ہے۔
لیکن یہ مجھ سے محبت کرتا ہے, یہ مجھ سے نفرت کرتا ہے, یہ میرا دوست ہے, یہ میرا دشمن ہے, یہ علم وہمی ہے, یہ صرف آپ کو بھی آپ کو حاصل ہوتا ہے, یہ حیوانات کو بھی. جی میرے سینے میں دم نہیں اور میں بڑی تیزی تیزی سے ایسے ہی گزر رہا ہوں, نہیں معلوم باتیں پہنچ رہی ہیں یا نہیں پہنچ رہی ہیں. حیوانوں کو بھی حاصل ہوتا ہے, جیسی آپ پتھر اٹھائیں کوا شور مچانا شروع کر دے گا. حیوانات ایک دوسرے سے احتیاط کرتے ہیں, وہ اپنے دشمن کو پہچانتے ہیں کہ مجھے اس سے خطرہ ہے. لیکن ان تین کے بعد ایک چوتھا مرحلہ شروع ہوتا ہے, یہ علم عقلی کا ہے. یہ علم صرف انسانوں کو حاصل ہوتا ہے. اس علم میں آ کر انسان معارف کو سمجھنا شروع کر دیتا ہے, حقیقتوں کو سمجھتا ہے, اس کائنات کے اندر موجود اسرار و رموز کو سمجھتا ہے, ان کے علل و اسباب کو سمجھتا ہے, قواعد اور کلیات کو سمجھتا ہے. یہ علم خاص ہے انسان کے ساتھ. حیوان ان تین مرحلوں میں ہمارے ساتھ شریک ہیں, چوتھے مرحلے میں انسان وحدہ اولا شریک ہے. اور انسان اسی علم کی وجہ سے انسان ہے, اسی علم عقلی کی وجہ سے انسان ہے. اگر کوئی دنیا میں آئے پیدا ہو اور انہی تین علوم کے اندر ٹامک ٹویاں مارتا رہے تو وہ حیوان پیدا ہوا, حیوان زندگی گزاری, حیوان مر جائے گا. عقل کی دنیا میں قدم نہیں رکھا, حس میں ہے یا خیال میں ہے یا وہم میں, وہ بات شروع کی اور ذہن سے نکل گئی اور اب یاد آ گئی. یہ جو ہم نسبت سنجی کرتے ہیں کہ یہ بڑا ہے, یہ چھوٹا ہے, یہ لمبا ہے, یہ کون سا علم ہے, حسی یا خیالی وہمی, اس سے آگے ہے. یہ علم خیالی ہے, یہ صرف آپ کو حاصل ہوتا ہے, یہ حیوانات کو بھی. اب سمجھ لیجئے کہ بات کرنے والا کہاں کھڑا ہے اور اس کا معیار کیا ہے. یہ علی ہے کہ جو علم اور معرفت کے نقطۂ عروج پر ہے, کہ دنیا کے سارے فلسفی اگر دیکھنا چاہیں کہ علی کا علم اور کمال کہاں ہے تو ان کی ٹوپیاں اور امامے زمین پر گریں گے, لیکن کبھی بھی قامت مرتضوی کا اندازہ نہیں کر سکتے, علی کے اوج عروج معراج اور رفعت بلندی کا ادراک نہیں کر سکتے. اور وہ علی درمیان میں ہے, اور کسی نے جب دیکھا تو کہا کہ علی آپ تو ہمارے درمیان ایسے لگ رہے ہیں جیسے لنا کے درمیان نقطہ ہوتا ہے نون کا, یعنی ہم بڑے اچھے قد کے مالک اور آپ وہ. تو کس طرف اشارہ کیا؟ وہ جو نہج البلاغہ میں فرمایا تھا کہ میں انحصاری محور ہوں, میں کیل ہوں چکی کے پارٹ میں, کہ مجھے نکال دیا جو تو سب نابود ہو جائے. عجیب لفظ کہا. کہا ٹھیک ہے, اگر ہم آپ کے درمیان نقطہ ہیں تو اس نقطے کو نکال دیجئے اور پھر دیکھیے کہ کیا بچتا ہے. اگر مجھے نکالو گے تو پھر کچھ بھی نہیں بچے گا, نہ تم بچو گے. اور تو وہ کہ جو علم حسی اور علم خیالی اور علم وہمی میں ہے بیچارہ, ابھی اس کی ذہنی عمر کا آغاز ہی نہیں ہوا, اس کی عقلی عمر کا آغاز ہی نہیں ہوا, وہ آپ کو اس منزل ملکوتی تک لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے؟ نہیں رکھتا, انہیں بھیجا گیا. تو بس بات ختم کریں, ہم دنیا میں آئے تو ہم جاہل پیدا ہوئے, اور پھر آہستہ آہستہ علم کے حصول کا آغاز ہوا, پھر حسی اور پھر خیالی اور پھر وہمی اور پھر علم عقلی, جو قوت عقل کے ذریعے سے اسی علم کی وجہ سے انسان انسان ہے. ہم مجازن انسان ہیں, حقیقتاً انسان نہیں ہے. یہ طے ہو گیا, بات طے ہو گئی. اگر یہ بات طے ہو گئی ہے تو پھر آگے بڑھیں اور بات ختم کریں. یہ انسان مجازی کہ جس کی صورت انسانوں والی ہے, ابھی سیرت انسانوں والی نہیں بنی, یہ کیسے انسان حقیقی بن سکتا ہے؟ علوم اور معارف کے ذریعے سے, اسی علم عقلی کی بدولت. سمجھے کہ قرآن کیا ہے اور اس کی ضرورت کیا ہے. علوم اور معارف کے ذریعے سے انسان بن سکتا ہے, ورنہ ہمیشہ حیوان رہے گا. یہ دوسری بات پہنچ گئی. اور اب تیسری بات, علوم اور معارف کا اس کائنات میں سب سے زیادہ سوچ کے دیجئے گا کہیں نہ جائیں. علوم اور معارف کا اس کائنات میں سب سے زیادہ مستند ترین مجموعہ, گنجینہ, خزینہ, مصدر, ماخذ کیا ہے؟ یہ خود کہہ رہے ہیں آپ, قرآن مجید ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان اس وقت تک مجاز سے نکل کر حقیقت کی طرف نہیں بڑھ سکتا جب تک قرآن مجید کے سامنے زانوہائے ادب طے نہ کرے, قرآن کا شاگرد نہ بنے, قرآن کو اپنا معلم نہ بنا لے. اور جیسے ہی یہ قرآن کے معارف کا واجد ہو جائے گا, حامل بن جائے گا, اپنے دل میں اتارے گا,
یہ مجاز سے نکل کر حقیقت کی طرف سفر شروع کر دے گا, یہ انسانیت میں آ جائے گا. کیوں پروردگار فرمایا رب زدنی علما, کیا مطلب ہے اس کا؟ جی نہیں ہے یہ مطلب اس کا, اس کا یہ مطلب نہیں ہے, یہ جو معنی کیا جاتا ہے صحیح معنی نہیں ہے. رب زدنی علما وہ الگ دعائیں ہیں جن کا اگر یہ معنی ہو, اس کا یہ مطلب نہیں ہے, یہ اسی حقیقت کی طرف اشارہ ہے. آپ خود سوچتے رہیے گا, اب اس کو بیان کرنے کا وقت نہیں ہے. رب میرے پروردگار زدنی مجھے زیادہ کر, علما علم, یہ جو علم میں اضافہ ہوتا ہے یہ ظاہراً ایک مجازن کہہ دیں تو ٹھیک ہے, ورنہ یہ جو علم بڑھ رہا ہے یہ خود انسان کی انسانیت میں اضافہ ہو رہا ہے. اگر کوئی قرآن کی معرفت کے بغیر مر گیا تو وہ حیوان مر گیا اور حیوان اٹھے گا. قرآن مجید نصاب انسانیت ہے, منشور بشریت ہے, میں اس کتاب ثواب نہیں ہے. جو شاگرد قرآن بن جائے گا اور قرآن اس کا معلم بن جائے گا یہ انسانیت میں داخل ہو جائے گا اور اسی سے اس کی انسانیت کا تعین ہو جائے گا اگر ممکن ہوا. چونکہ بہت سارے اہم ترین حصے باقی ہیں گفتگو کے, لیکن کوشش کریں گے کل عرض کریں آپ کی خدمت میں کہ کیسے انسان قرآن مجید کا شاگرد بن سکتا ہے, یہ ایک الگ اہم اور بنیادی اور ضروری بحث ہے. لیکن بس اب نہ سینے میں سکت ہے اور نہ وقت میں گنجائش ہے, چند جملے عرض کروں. وجود مبارک حضرت قاسم سے متعلق, عجیب شخصیت ہیں جناب قاسم, نابالغ ہیں ظاہری اعتبار سے, 13 سال سن ہے, بالغ نہیں ہوئے, یہ جسمانی عمر ہے. اور ذہنی اور عقلی عمر کہاں ہے, کتنا بلند مقام ہے جناب قاسم کا. شب عاشور شہداء کی فہرست مرتب ہو رہی تھی اور وہ, اب میں جوان کہوں یا بچہ کہوں, جو سب سے زیادہ مضطرب ہیں بے چین ہیں وہ قاسم بن حسن ہیں. جی اضطراب کیسا ہے, مسلسل امید بھری نظروں سے اپنے چچا کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ کیسی امید ہے. ایک مرتبہ نہیں رہا گیا, کھڑے ہوئے کہا چچا جان بتائیے کیا میرا نام بھی شہداء میں ہے یا نہیں ہے. قیامت تک آنے والے انسانوں کو سمجھانے کے لیے, دنیا کو بتانے کے لیے کہ قاسم کا سن حقیقی اعتبار سے کس بلندی پر فائز ہے, جو موت کی تمنا کر رہا ہے اور اس طرح سے تمنا کر رہا ہے, یہ اولیاء خدا میں سے ہے. چونکہ موت کی تمنا ولایت کی علامات میں سے ایک علامت ہے جسے قرآن نے بیان کیا. سب کو آگاہ کرنے کے لیے ایک مرتبہ حسین ابن علی نے یہ نہیں کہا کہ آپ ہیں یا نہیں ہیں, فرمایا یہ بتائیے کہ کیف الموت عندک, یہ موت کیسی ہے آپ کے نزدیک, کس نگاہ سے دیکھتے ہیں. کہا چچا جان اہلا من العسل, شہد سے زیادہ شیرین, شہد سے زیادہ میٹھی. پھر بھی امام نے جواب نہیں دیا, دوسرے صحابہ کی طرف متوجہ ہو گئے, گفتگو کرنے لگے. یہ بے چینی اسی طرح سے باقی اور بڑھ رہی ہے, اضطراب بڑھ رہا ہے. اور رات گزر گئی اور صبح ہو گئی, صحابہ حسین کے جانے لگے میدان جنگ کی طرف, ایک ایک شہید ہو رہا ہے. حسین لاشیں اٹھا کے لا رہے ہیں واپس گنج شہداء میں رکھ رہے ہیں, اور قاسم اسی طرح حالت انتظار میں ہے. بار بار جاتے ہیں, شاید چچا خود کہہ دیں کہ اب آپ کی باری ہے, آپ چلے جائیں. اور جب پیمانے صبر لبریز ہوا نہیں رہا گیا, کہا چچا جان مجھے بھی اب اجازت دے دیجئے, میں میدان جنگ میں جانا چاہتا ہوں, شہادت کی اجازت دیجئے. کہا قاسم میں آپ کو شہادت کی اجازت کیسے دے دوں, آپ میرے بھائی حسن کی شبیہ ہو, جب بھی مجھے اپنے بھائی کی زیارت کا شوق ہوتا ہے میں آپ کو دیکھتا ہوں, میں آپ کو اجازت نہیں دے سکتا. بہت اصرار کیا, علی اکبر نے اجازت مانگی فوراً دے دی, لیکن اس میں کیا حکمت تھی اس کو بیان کروں گا. لیکن قاسم اجازت کے لیے مسلسل اصرار کر رہے, نہیں اجازت دی. ظاہری اعتبار سے بھی حسین تھے, بہت حسین تھے, چاند تھے, اور باطنی اعتبار سے بھی, صفات کے اعتبار سے بھی
اصحاب حسین میں بھی بہت محبت تھی جناب قاسم کے لیے، مقدرات عصمت و طہارت میں بھی نہیں اجازت دی، جا کر بیٹھ کے گوشے میں گریہ کر رہے ہیں، پریشان بیٹھے ہیں۔ اور جب انتہائی پریشان ہوئے تو ایسے میں ایک خیال آ گیا، جب آپ کے والد بزرگوار کو زہر دی جا چکی تھی تو انہوں نے جناب قاسم کو بلایا تھا اور باقی وصیتیں کی تھیں اور ایک تعویذ بھی سپرد کیا تھا کہ جب بہت پریشان ہو، بہت مصیبت میں ہو تو پھر اسے کھول لینا، تمہاری پریشانی دور ہو جائے گی۔ حسن مجتبیٰ کے لیے سب سے بڑی پریشانی ہے کہ وہ نصرت حسین کے لیے شہادت کا نہیں پہنچ پا رہے، اس لیے جیسے ہی خیال آیا ایک امید کی کرن پھوٹی دل میں اور اب وہ تعویذ لیے وہ پہنچے اپنے چچا کے پاس، کہا کہ یہ دیکھیے، اور اس میں درج یہ تھا امام حسن نے اپنے ہاتھ سے جو تحریر کیا تھا کہ بیٹا قاسم، ایک وقت ایسا آئے گا کہ فرزند رسول دشمنوں میں گھر جائیں گے یکتا و تنہا، اور جب ایسا لمحہ آ جائے تو خود کو اپنے چچا کے اوپر نثار کر دینا، قربان کر دینا۔ جیسے امام حسین یہ تحریر دیکھی شدید گریہ کیا، علماء فرماتے کہ اتنا سخت گریہ کیا، اپنے رخسار کو قاسم کے رخسار پہ رکھا اور اتنا روئے کہ دونوں غش کر گئے۔ بہت مشکل تھا حسین کے لیے اجازت دینا قاسم کو، کہا قاسم تو نے مجھے مجبور کر دیا، مجبور کر دیا۔ ایک مرتبہ میدان جنگ کے لیے تیار کرنا شروع کیا، جناب قاسم کے پیرہن کو چاک کیا، جیسے اب میت کو کفن پہناتے ہیں اس طرح سے لباس پہنایا، جس طرح سے میت کے اوپر آپ امامہ پہناتے ہیں اس طرح سے امامہ سر پہ رکھا، پیشانی کا بوسہ لیا، گھوڑے پہ سوار کرنے لگے، فرمایا کہ جا کے مقدرات عصمت و طہارت سے بھی رخصت لے کے آ جائیے۔ جناب قاسم گئے اور خیمے میں اتنے گریے کی آواز بلند ہوئی کہ خود حسین تشریف لے گئے۔ بہت مشکل ودا تھا جناب قاسم کا، خود لے کے آئے، گھوڑے پہ سوار کیا۔ جناب قاسم میدان میں گئے اور جیسے ہی میدان میں پہنچے ایک عظیم فصاحت و بلاغت سے لبریز خطبہ ارشاد فرمایا، کہا کہ اے عمر سعد، تو کس قدر بے حیا ہے کہ تم اور تمہارے سپاہی اور تمہارے گھوڑے نہر فرات سے پانی پی رہے ہیں اور وہ اہل بیت اس پیاس کے ہاتھوں مر رہے ہیں، تکلیف برداشت کر رہے ہیں۔ اور پھر ایسے جملے کہے کہ لوگوں کو وہ فصاحت و بلاغت یاد آ گئی امام حسن مجتبیٰ کی، تمام اوصاف میں وارث تھے حسن مجتبیٰ کے قاسم بن حسن۔ ایک مرتبہ حضرت نے مبارزہ طلب کیا اور دشمنوں کی طرف سے ایک ایک فرد حضرت کے مقابلے میں آنا شروع ہوا، لیکن جو بھی آتا تھا، اتنے شجاع تھے جناب قاسم، 13 سال سے نئے، لیکن جو بھی آتا ہے لمحے میں حرف غلط کی طرح سے مٹا رہے ہیں۔ ایک آیا اس کو قتل کیا، دوسرے کو قتل کیا، تیسرے کو، 20 افراد کو مار دیا۔ عمر ابن سعد نے کہا کہ یہ تو علی ابن ابی طالب کا پوتا ہے، اگر یوں ایک ایک کر کے جاتے رہے یہ تو سب کو مار ڈالے گا۔ ایک مرتبہ ازرق کی طرف دیکھا، کہا کہ آپ جاؤ، کہا نہیں، یہ میری توہین ہے کہ میں ایک بچے کے مقابلے میں چلا جاؤں، میں بیٹوں کو بھیجوں گا، میرے بیٹے اسے ماریں گے۔ ایک یہ ازرق کون ہے؟ پیغمبر گرامی اسلام کی جنگوں میں جو سب سے زیادہ مضبوط تھا جسمانی اعتبار سے اور طاقت کے اعتبار سے، اس کا نام عمر ابن عبدالود تھا، وہ اپنی مثال آپ تھا، تنہا سینکڑوں کے ساتھ لڑنے کی صلاحیت رکھتا تھا، بہینی۔ اس کے بعد دنیا عرب میں اگر کسی کی شہرت تھی تو وہ یہی تھا، جسے عمر ابن سعد نے کہا، اور جب کہا تو اس نے بیٹے کو بھیجا، اور جناب قاسم نے فوراً اسے قتل کر دیا، اور دوسرے بیٹے کو بھیجا، اور دوسرے کو مار دیا، اور تیسرے کو، اور چوتھے کو، جب چاروں کو مارا، یہ قاسم کیا کر رہے ہیں؟ یہ شجاعت حسن مجتبیٰ کے وارث ہیں، کتنے بڑے شجاع ہیں حسن مجتبیٰ۔ جنگ جمل میں ایک مرتبہ اپنے بیٹے سے کہا، حنفیہ سے، مولا متقیان نے بہت باتیں کی، کہ تزول الجبال ولا تزول تدفل ارض قدمک، پہاڑ اپنی جگہ سے ہل جائیں تو نے نہیں ہلنا، اپنے قدم زمین میں گاڑ دو، اس طرح سے لڑنا، دانتوں کو بھینچ لو مضبوطی سے، بس کسی بھی طرح سے یہ سامنے جو اونٹ ہے تم نے اس کی ٹانگیں کاٹنی ہے۔ بڑے شجاع تھے حنفیہ، لیکن جب گئے علی ابن ابی طالب کی اتنی زیادہ تاکید کے باوجود، چونکہ ہزاروں لوگ اونٹ کی حفاظت پر مامور تھے، انہوں نے تیروں کی بارش کر دی، حنفیہ پلٹ آئے واپس۔ مولا متقیہ نے دوبارہ کندھے کے اوپر ہاتھ مارے، کہا جاؤ علی کے بیٹے ہو، لڑو۔
दोबारा गए, दोबारा वापस आ गए, सेबारा भेजा, सेबारा वापस आए। हजरत ने देखा कि ये नहीं कर पाएंगे। एक मरतबा हसन मुज्तबा से कहा कि बेटा आप जाइए, और इमाम हसन मुज्तबा ने बिजली की तेजी से एक हाथ में तलवार ली, दूसरे में नेजा लिया, और चंद लम्हों में उन हजारों की सफों को चीरते हुए आने वाहिद में एक ही वार में उस ऊंट की चारों टांगे काटी और तेजी से आए और पलट कर तलवार मौला कदमों में रखी। ये हसन की शुजात है और कासिम हसन की शुजात के वारिस हैं। जो भी आ रहा है उसको हरफ गलत की तरह से मिटा रहे हैं। ऐसे में जब चारों बेटे मर गए और अब खुद ये आ गया, और जैसी आया तो एक मरतबा हुसैन इब्न अली के हाथ उठ गए दुआ के लिए। परवरदिगार मैं ये नहीं चाहता कि तू मेरे बेटे हसन को शहादत से महरूम कर दे और ये दीन खुदा पर कुर्बान ना हो, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि कासिम की शहादत इसके हाथों ना हो। परवरदिगार कासिम को अपने इस दुश्मन पर फतह अता फरमा। एक मरतबा गुस्से में हांफता हुआ अजरक आगे बढ़ा अपने घोड़े पर, और दूसरी तरफ से कासिम दौड़े, और उसी तेजी से वही अंदाज जो इमाम हसन मुज्तबा का था, अभी कद छोटा था और उसका कद बहुत बड़ा था। एक मरतबा अपने पाओं को घोड़े की रकाबों में रखा और खुद को घोड़े पे खड़ा किया और इस जोर से तलवार चलाई, इसके सर पे मारी कि पेट तक आ गई, कमर तक पहुंच गई, और वहीं मर गया। और जैसे ही मरा दुश्मन के लश्कर में खुलबुली मच गई, अब किसी और को आने की जरूरत ना हुई। कासिम काफी देर तक दुश्मन के लश्कर की तरफ खड़े रहे और इतनी हैबत आ रही थी कि सब रुक गए। ऐसे में पलट के दोबारा खयाम की तरफ गए और जाकर ख्वाहिश की इमाम हुसैन से, कहा आका बहुत प्यास है, बहुत प्यासा हूं, इस प्यास ने मुझे मार डाला है, मुमकिन हो तो कुछ घूंट पानी के मिल जाए। इमाम ने अपने हाथ से अकीक की अंगुश्तरी उतारी और उसको जनाब कासिम के दाहन में रखा, और कासिम को किसी हद तक अफाका हुआ और दोबारा रुखसत करने लगे तो कहा बेटा आपकी माँ बहुत बेताब है, मुमकिन हो तो जाकर एक मरतबा फिर अपनी माँ से मिल लें। और जनाब उम्मे फरवा खेमे में अजीब कैफियत है, गिरिया कर रही हैं और कह रही हैं कि परवरदिगार मुझे नहीं मालूम कि मेरा बेटा जिंदा है या दुनिया से जा चुका है। परवरदिगार अगर जिंदा है तो एक मरतबा फिर मुझे मेरे बेटे की जियारत करवा दे। कासिम दाखिल हुए, अपनी माँ को तशफ़ी दी, तसल्ली दी, कहा मेरे लिए शहादत की दुआ कीजिए, और उसके बाद रुखसत हुए। और दोबारा जैसे ही मैदान जंग में पहुंचे, उमर साथ समझ चुका था कि अब एक एक करके नहीं भेजना है। एक मरतबा कहा कि चारों तरफ से सिमट आओ और सब मिलकर जकबारगी हमला करो कासिम पर। बस मेरे अजीजों, जिसके हाथ में जो हथियार था उसने जनाब कासिम पर सर्फ कर दिया। हर तरफ से तीरों की बारिश हो गई, तलवारों की बारिश हो गई, नेजों की बारिश हो गई, और एक ऐसा तीर लगा जिसके बाद कासिम जीने फरस के ऊपर डगमगाना शुरू हो गए। और शीश शामी ने एक ऐसा नेजा पुश से मारा जो सीने की तरफ से निकल गया, और कासिम खुद को घोड़े पर संभाल न सके और जमीन पर आ गए। और जैसे ही जमीन पर आए चचा को आवाज दी, ए हुसैन इब्ने अली मेरा सलाम आखिर कबूल करें। लेकिन जब हुसैन पहुंचे तो इमाम को पहुंचने में काफी देर हो चुकी थी, इसलिए कि ये फूल इसकी पत्तियां मैदान करबला में बिखर चुकी थी। अब हुसैन इब्ने अली ने इस फूल की पत्तियों को चुनना शुरू किया, और कुछ पत्तियां ऐसी थी जो नहीं मिल रही थी। एक मरतबा हुसैन ने आवाज दी, कासिम मैं इमाम वक्त हूं, जहां जमा जहां तुम्हारे जिस्म के हिस्से हैं मुझे आवाज दो। मुख्तलिफ कोनों से आवाज बुलंद हुई, लब्बैक लब्बैक या हुसैन। या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन। ये मोमिनीन जो बाहर हैं इस वक्त सहन में मजलिस, जिन्होंने सुनी है, पिछला दरवाजा खोल दिया गया है, मातम के बाद ज़ियारत के बाद वो पिछले दरवाजे से निकल सकते हैं। या हुसैन, या हुसैन। टाइम मिल सकता है। हाँ,